दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस्लामिक सोल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल का बटन दबाकर सब्सक्राइब करें ताकि आपको न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन बर वक्त पहुँच सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के इस्लामिक सोल्यूशन चैनल के अंदर आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक दोस्तों नाफ के अंदर तेल लगाने के फ़वाइद हैं। आज हम आपको वो तमाम फ़वाइद बताएंगे और उसके साथ हम आपको दीगर मुख्तलिफ तिबी फ़वाइद इसके बताएंगे कि अगर आप नाफ में तेल लगाते हैं तो आपके जिस्म के अंदर क्या तब्दीलियाँ, क्या खुशनुमा तब्दीलियाँ आएंगी। इससे पहले हम अपने सवालात की जानिब बढ़ते हैं। आज का पहला सवाल जिसका जवाब आपको सोचना है वो ये है कि वो कौन सी चीज़ है जो धूप में भी नहीं सूखती। वो कौन सी चीज़ है जो धूप में नहीं सूखती। और दूसरा सवाल ये है कि अगर अफ्रीकी लोगों के यहाँ कोई बच्चा पैदा होता है, जिस तरह आप जानते हैं अफ्रीका में तमाम लोगों के रंग काले होते हैं, अगर उन लोगों के यहाँ बच्चा पैदा होता है तो उसके दांतों का रंग क्या होगा। ये दो ट्रिकी क्वेश्चंस, दिलचस्प सवालात आपके सामने रखे हैं। इनके जवाबात अगर किसी ने बूझ लिए हैं तो इस वीडियो के अंदर कमेंट कर दे, नीचे कमेंट में लिख दे। अगर आपने नहीं बूझे अभी तक तो हम आखिर पे इस वीडियो के आपको दोनों जवाबात बताएंगे और आजमाएंगे कि आपने किन दोस्तों ने इनको सही बूझा और किन लोगों ने गलत बूझा। अभी हम बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की जानिब कि नाफ के अंदर तेल लगाने के फ़वाइद क्या हैं। सबसे पहला इसका फ़ायदा हेडेक है। हेडेक से बचा जा सकता है अगर हम नाफ में तेल लगाते हैं। हेडेक आसान लफ्ज़ों में चलते हैं, उर्दू की इस्तिलाह में चलते हैं, सर दर्द से हम बच सकते हैं। जिन लोगों को मुतवातर सर दर्द रहता है, अक्सर वो सर दर्द की जो भी बहन और भाई शिकायत करते हैं, अगर वो रात को सोने से पहले अपनी नाफ में जैतून का तेल लगाएं और उसको थोड़ी सी मालिश करें तो इंशाल्लाह वो सर दर्द से उन्हें हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा, अगर वो इस काम को, इस फेल को अपनी आदत बना लेते हैं। किस तरह से ये हमारे जिस्म के ऊपर रिएक्ट करता है, ये फ़वाइद के बाद हम इसको टेक्निकल वे में इसको डिस्कस करेंगे। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि हमारा इम्यून सिस्टम वो चीज़ होती है, वो सिस्टम होता है, जिन भाइयों बहनों को नहीं पता उनको बताना चाहता हूँ कि जो हमारा क़ुव्वते मुदाफ़ियत यानी कि हमारा जो जिस्म का जो डिफेंस सिस्टम है, जो बीमारियों के ख़िलाफ़ लड़ता है, वो मजबूत हो जाता है। क्यों मजबूत हो जाता है वो भी टेक्निकली हम आखिर पे डिस्कस ज़रूर करेंगे। तीसरा फ़ायदा इसका ये है कि हमारे आँखों की जो आईसाइट है, बेनाई है, वो बेहतर होती है। किसी की नज़र कमज़ोर है, उसको थोड़ा थोड़ा धुंधला नज़र आता है, अगर वो ये फेल करेगा, नाफ के अंदर तेल लगाएगा तो उसकी आँखों की जो रोशनी है वो वापस लौटेगी और उसके अंदर इजाफा होगा। तीसरा इसका चौथा माजरत फ़ायदा इसका ये है कि हमारे जिस्म को पट्ठों के दर्द से निजात मिल जाती है। बहुत सारे हजरात, हमारे बूढ़े लोग, हमारे वालिदैन, हमारे बड़े बुजुर्ग, तमाम लोग ये शिकायत करते हैं कि उनको पट्ठों का दर्द है, यानी मस्कुलर पेन है। जिस्म के मुख्तलिफ जगहों से पट्टे खिंच जाते हैं, नाड़ें खिंच जाती हैं। इसका इलाज भी नाफ में रात को जैतून का तेल लगाने से किया जा सकता है। और ये किस तरह से एक्ट करता है हमारी बॉडी के ऊपर, इसका एक्टिंग प्रोसीजर टेक्निकली मेडिकल की ज़ुबान में किस तरह से है वो आपको कुछ देर बाद बताने जा रहे हैं। इसका एक और अहम फ़ायदा दोस्तों ये है कि ये हमारे रिस्पायरेटरी सिस्टम को, यानी हमारे लंग्स को और हमारे सांस लेने का जो निज़ाम है उसको काफ़ी हद तक काबू रखता है, उसको यानी बेहतरी की तरफ लेके जाता है। एक और फ़ायदा इसका हैरत अंगेज़ ये है कि जो बुज़ुर्ग, जो भाई, जो मोहतरम बहनें ब्लड प्रेशर की मरीज़ हैं या मरीज़ा हैं,
وہ تمام اگر اس فیل کو کریں گے تو ان کا بلڈ پریشر ایک خاص نیچرل لمٹ کے اندر رہے گا، نہ بی پی شوٹ کرے گا نہ ڈاؤن کرے گا۔ اور جب بلڈ پریشر آپ جانتے ہیں بہت ساری بیماریوں کی جڑ ہے، اس کا ایک لمٹ، پراپر لمٹ کے اندر رہنا ہماری باڈی کے لیے بے حد ضروری ہے۔ بلڈ پریشر اگر اچانک سے شوٹ کرے تو برین ہیمبریج اور نسیں پھٹنا جسے کہتے ہیں، اور ہمارا دماغ ہمیشہ کے لیے مفلوج ہو جاتا ہے، اور اس سے اموات، بہت جلد انسان موت کا شکار ہو جاتا ہے۔ یہ بیماریاں بھی ہماری بچ سکتی ہیں اس چھوٹے سے کام سے۔ ابھی آپ نے اس کے اتنے سارے فوائد سنے ہیں، آپ کا ذہن لازمی طور پر اس چیز کو سوچ رہا ہوگا کہ اس چھوٹے سے فیل سے اتنے سارے فوائد کیسے مل سکتے ہیں۔ تو ابھی آپ کو بتاتے ہیں کہ میڈیکل کی زبان میں ڈاکٹر کیا کہتے ہیں۔ دوستو، جو ہماری ناف ہوتی ہے یہ ہمارے جسم کا سینٹر ہوتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں جب انسان افزائش کے مراحل میں ہوتا ہے تو اس زائگوٹ کو جو خوراک، جو منرلز، وائٹامنز دیے جاتے ہیں قدرتی طور پر اللہ پاک وہ ناف کے ذریعے اسے پرووائڈ کرتا ہے۔ ناف ہمارے جسم کے تمام کیپلریز کو کنیکٹ کرتی ہے۔ ہمارے جسم کی ہر حصے کا لنک ہماری ناف کے ساتھ موجود ہے، اور وہ لنک کیپلریز یعنی خون کی چھوٹی چھوٹی شریانوں، چھوٹی چھوٹی وینز کے ذریعے بنا ہوا ہے۔ جب ہم اس ایپی سینٹر، اس جسم کے مرکز کے اندر جب ہم وہاں مالش کرتے ہیں زیتون کے تیل کی، تو ہمارا جو بلڈ ہے اس سینٹر سے ریگولیٹ ہوتا ہے۔ وہ ریگولیٹ ہوتا ہوا اس کی جو فلو ہے وہ بالکل، اگر تو زیادہ ہے تو وہ نیچرل لمٹ میں چلا جاتا ہے، اگر وہ کم ہے تب بھی وہ نیچرل لمٹ میں چلا جاتا ہے۔ اور اسی چیز کو کہا جاتا ہے کہ بلڈ پریشر کا کنٹرول میں رہنا۔ اور جب وہ نیچرلی طریقے سے وہ خون ہمارے جسم کو پہنچتا ہے تو ہمارا، اگر وہ سر میں جاتا ہے تو سر درد کو ٹھیک کرتا ہے، وہ آنکھوں میں جاتا ہے تو آنکھوں کی بینائی کو واپس لے کے آتا ہے۔ کس طرح سے لے کے آتا ہے؟ جب پورا خون ہماری آنکھوں کو ملتا ہے تو اس کے جو سیلز ہیں وہ اچھے طریقے سے نشو و نما پاتے ہیں اور زیادہ نئے سیل بنتے ہیں۔ ہمارے سیل قدرتی طور پر جسم میں نئے سیل بنتے رہتے ہیں، اور جب پورا خون، یعنی جو خون ہے وہ سیلز کی خوراک ہے، اور جب وہ پورا خون ملتا ہے تو سیلز زیادہ تیزی سے اور زیادہ صحت مند سیلز وجود میں آتے ہیں اور ہماری بینائی کو تیز کرتے ہیں۔ ابھی اسی طرح سے ہمارا سر درد ٹھیک ہوتا ہے، ہماری آنکھوں کی بینائی لوٹتی ہے، اور نیز ہمارے جسم کے بہت سارے مراکز، نظام ہضم ٹھیک ہوتا ہے، اور اسی طرح سے ہمارے امیون سسٹم کے اندر، قوت مدافعت کے اندر اضافہ ہوتا ہے، اور ہماری جو باڈی ہے، ہمارا جسم بہت ساری دوسری بیماریوں کے خلاف اچھے طریقے سے ریزسٹ کر سکتا ہے۔ ٹیکنیکلی میرا خیال ہے یہ کافی ہے، تمام دوستوں کو اچھے طریقے سے سمجھ آ چکی ہوگی۔ آپ روزانہ رات کو زیتون کے تیل کی مالش کیجئے، اور اس کے علاوہ جسم پر بھی اگر ہو سکے تو مالش کرتے رہیں، اور اس کا ایک بہترین طریقہ مساج بھی ہے۔ ابھی ہم دوستو اپنے سوالات کی جانب بڑھتے ہیں، آپ کا مزید ٹائم ہم نہیں لیں گے۔ ہمارا آج کا پہلا سوال ہے، اس کے جواب کی جانب ہم بڑھتے ہیں۔ پہلا سوال یہ تھا کہ وہ کون سی چیز ہے جو دھوپ میں بھی نہیں سوکھتی؟ تو اس کا جواب جس نے بوجھ لیا اس کو مبارکباد، اور جس نے نہیں بوجھ لیا اور کوشش کی اس کو ہم سراہتے ہیں۔ اس سوال کا جواب ہے کہ وہ چیز ہے پسینہ۔ دھوپ کے اندر ہمارا پسینہ نہیں سوکھتا، بلکہ اس کے اندر اضافہ ہوتا ہے۔ جن دوستوں نے اس سوال کو بوجھا انہیں مبارکباد۔ دوستو، دوسرا سوال یہ تھا کہ وہ تمام افریقی لوگ جن کے رنگ کالے ہوتے ہیں، اور اگر ان کے ہاں اب نیا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے دانتوں کا رنگ کیا ہوگا؟ مجھے یقین ہے بہت سارے دوستوں نے اس کا جواب ڈھونڈا ہوگا اور لکھا ہوگا کہ اس کے دانتوں کا رنگ سفید ہوگا۔ یہ جواب بالکل غلط ہے۔ حالانکہ نئے پیدا ہونے والے بچے کے تو دانت دوستو ہوتے ہی نہیں۔ یہ کامن سینس کا سوال ہے،
جن دوستوں نے اس کو صحیح بوجھا ان کو ڈھیر مبارکباد، اور جنہوں نے اس کو صحیح نہیں بوجھا ان کو آئندہ آنے والی ویڈیوز اور نئے سوالات کے لیے ویری گڈ لک۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو سے اچھا علم آپ نے حاصل کیا ہے۔ اس کو شیئر کیجئے، اس کو لائک کیجئے، اس پہ کومنٹ کیجئے، اپنے سوالات کے جوابات کے لیے اپنا سوال لکھ دیجئے، اور اسلامک سولوشن چینل کو بیل کے بٹن سے سبسکرائب کیجئے۔ ایک نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔